ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا یا پھر ہمارے چینل کی جو ویڈیوز ہیں ان کو شیئر نہیں کیا تو صدقہ جاریہ سمجھ کر ان کو شیئر کریں. اسی کے ساتھ آج کا وظیفہ شروع کرتے ہیں. بہت زیادہ پسند کیے جانے والے وظیفوں میں سے آج پھر سے ایک بہت پیارا وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا. صرف 3 بار ایک میں آپ کو اس کو اسم کہہ لیں یا پھر اسم اعظم کہہ لیں, 3 بار آج میں آپ کو ایک عمل بتاؤں گی. آپ نے تصویر, جیسے میں نے آپ کو تصویر کا عمل کہا تھا نا, سیم اسی طرح آپ تصویر کے اوپر پھونک مار کے آپ اس عمل کو کریں گے. پھر آپ جس کو چاہیں اپنی بات منوا سکتے ہیں, جس کو چاہیں آپ اپنے بارے میں سمجھا سکتے ہیں, اس کے دماغ میں اپنا آپ انٹر کر سکتے ہیں, اپنا دماغ, اپنے احساسات, اپنی ہر مطلب کہ جو آپ کے ذہن میں ہے, لیکن جائز, حرام نہیں. فرض کریں کہ آپ سے کوئی ناراض ہے, فرض کریں آپ کی کوئی بہن بھائی یا کوئی ایسا عزیز و قریب رشتہ دار یا کوئی آپ کا دوست ناراض ہے, اب آپ اس کو منانا چاہتے ہیں, آپ اس کو منانا چاہتے ہیں. ایک میں آپ کو طریقہ بتانے لگی ہوں. پانی کا گلاس پاس رکھیں, پانی کا گلاس آپ نے پاس رکھنا ہے, اس کے اندر پانی آپ نے لے لینا ہے. 3 بار کیا پڑھنا ہے؟ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 3 مرتبہ پڑھ کر پانی پہ دم کریں. پانی پہ دم کریں, پانی پڑھ کر پانی پی لیں, تھوڑا سا پانی چھوڑ دیں. اب وہ پانی میں انگلی ڈپ کر کے یعنی ڈبو کر آپ نے تصویر کے جو چہرہ مبارک ہوتا ہے جس کو آپ منا رہے ہوتے ہیں, آپ نے اس چہرے پر نہ وہ تصویر پر وہ پانی لگا دینا ہے ہلکا سا, ٹھیک ہے؟ اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے, آپ کو اس کی تصویر بھی نہیں آپ کے پاس, آپ کے پاس صرف اور صرف وہ شخص ذہن میں ہے, اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب آپ نے جب پڑھنا ہے اس میں اعظم یعنی آیت کریمہ, تو اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے یا پھونک مار دیں, دم کر دیں, یا پھر آپ اس کو دم کرنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جو دم ہوتا ہے اس سے بھی اس کا اثر ہوگا, ٹھیک ہے؟ نہیں تو آپ اس کو یاد کر سکتے ہو, جتنا آپ پڑھائی کرو یاد کرتے رہو, اور ساتھ میں آخر میں جب آپ آیت کریمہ پڑھو اس کے آخر میں اس کا نام لے دو, اس کی والدہ کا نام لے دو یا اس کا نام لے دو. والدہ کا نام, اس کا نام کیسے لینا ہے؟ لڑکا ہے تو فلاں بن فلاں, لڑکی ہے تو فلاں بنت فلاں. اب لڑکا ہے تو جیسے آپ لگا لیں آلیا ماں کا نام, سوری لڑکا ہے جیسے علی, چلیں علی لگا لیں, علی لڑکے کا نام. بن, بن کا مطلب لڑکا, ٹھیک ہے نا؟ بن کس کا ہے؟ آلیا کا, ٹھیک ہے؟ اب لڑکی کے لیے آپ کیا کریں گے؟ لڑکی کا نام آپ کوئی بھی رکھ لیں, رخسانہ رکھ لیں, خالدہ رکھ لیں, یہ جو بھی آپ کا جو نام ہے, جو بھی آپ نے جس کے لیے عمل کر رہے ہیں اس کا نام. بنتے کون ہیں؟ زہرا, زہرا, ربیہ, بنتے ماں کا نام, ٹھیک ہے؟ اس طرح بھی اگر آپ عمل کریں گے یا دم کریں گے وظیفے میں تو یقین مانے الحمدللہ اللہ کے کرم سے بہت نایاب ہے, اور آپ کی سوچ ہے کہ یہ کتنا تیزی سے چلتا ہے. دوسرا, اگر پانی پہ بھی دم کرنا ہے تو بے شک آخر میں 3 دفعہ پڑھنا ہے نا, تو نام لے دیں, نام لے کے پڑھ لیں. وہ پانی آپ نے پینا ہے, جب پانی مطلب کہ ایک گھونٹ رہ جائے وہ آپ نے رکھ دینا ہے اس کا وہ چہرے پہ. پھر اگر موبائل سکرین ہے تو موبائل سکرین پر ہی آپ لگا سکتے ہیں, اس کے چہرے کے اوپر وہ پانی لگا سکتے ہیں جو آپ نے پانی جو ہے آپ نے پیا تھا, اپنا جھوٹا پانی آپ نے جو ہے اس پر. فرض کریں کہ اگر وہ آپ کے آس پاس ہی ہے, آپ اس سے مل بھی سکتے ہیں, جب جہاں پر وہ بیٹھا ہے وہاں پر پانی کے چھٹے مار دیں, پانی ساتھ لے جائیں, اس ہلکا سا ایک قطرہ بھی اس کے اوپر گرا دیں, وہ اور نایاب ہو جاتا ہے. خواتین اپنے ہسبینڈ کے لیے کر سکتی ہیں, اور جو ہے بھائی حضرات اپنی وائف کے لیے, اپنی بیویوں کے لیے بھی کر سکتے ہیں, اپنے پیاروں کو منانے کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے. بالکل اسی طرح عمل کا ٹائم میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ اس طرح کے عمل جو ہیں پیر سے, پیر والے دن, جمعرات والے دن, جمعے والے دن, اتوار والے دن اور بدھ والے دن کیا جائے, منگل اور ہفتے والے دن ایسے عمل نہیں کرتے. نمبر
دو بات یہ ہے کہ اسلامی مہینے کے حساب سے پہلی اسلامی سے لے کے 14 تک آپ یہ عمل کیا کریں، اس کے بعد دن گھٹنے لگ جاتے ہیں اور دن چاند مطلب کہ کم پڑنے لگ جاتا ہے اور پھر وہ عمل ٹھیک نہیں رہتے. یہ بھی حساب رکھا کریں ان دنوں کا، اچھے کام اچھے دنوں میں کیا کریں، مطلب کہ چڑھتے چاند کے دنوں میں کام بہت جلدی عمل اثر ہوتا ہے. آپ کوئی بھی عمل کریں، آپ چاند کی 14ویں کے بعد عمل کریں، کبھی بھی آپ کامیاب نہیں ہوگی، کبھی بھی آپ کا وظیفہ بھی کامیاب نہیں ہونے والا. آپ عمل کرتے ہیں تو آپ پہلی اسلامی تاریخ سے آپ عمل کریں، اور عمل کو فجر کے ٹائم کریں تو زیادہ سنی جاتی ہے، عشاء کے بعد کریں اس سے بھی زیادہ سنی جاتی ہے، اور تہجد میں جو عمل کرتا ہے الحمدللہ تہجد کی نماز پڑھ کے، تو یقین مانے اس کا تو میں کہتی ہوں عمل اس طرح چلتا ہے جیسے 7 سمندر پار بھی کوئی بیٹھا ہوگا نا، فوراً اثر کرے گا الحمدللہ. آپ نے یہی طریقہ رکھنا ہے، ٹھیک ہے. عمل صرف 3 دن کرنا ہے اور 3 دن میں آپ کو واضح فرق محسوس ہونے لگ جائے گا. اگر آپ کسی کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں، استخارہ کروانا چاہتے ہیں، تو آپ کی بہن حاضر ہے آپ کے لیے، آپ کی خدمت کے لیے، تو آپ ضرور ہم سے بات کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے یا کوئی کسی نے جادو وغیرہ کیا ہوا ہے یا کوئی مسئلہ ہے تو آپ اس کے لیے بھی استخارہ کروا سکتے ہیں. اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور اپنے شہر کا نام ضرور سیٹ کریں، اور اگر کوئی مسئلہ ہے کمنٹس باکس میں پلیز نہ بتایا کریں، تو پھر ہم سے وہ حل نہیں ہوتا. تو آپ ہمارے ای میل پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ای میل جو ہے لائف چل رہی ہوتی ہے. اسی کے ساتھ اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا. سب سے پیاری بات آخر میں کرتے چلیں، حضرت علی کا فرمان ہے، لوگوں کے اخلاق کے مطابق ان سے میل جول رکھو اور اعمال میں ان سے علیحدہ رکھو. اسی کے ساتھ اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن بھائیوں، آپ سے گزارش کی جا رہی ہے کہ مدرسے کی تعمیرات شروع کی جا رہی ہے اور بڑھ چڑھ کر مدرسے کی تعمیرات میں حصہ لیں. آپ سے صرف اتنی گزارش ہے کہ آپ اپنی صاحب استاد کے مطابق آپ مدرسے میں حصہ لیں. بے شک 1000 روپیہ دے سکتے ہیں، بے شک 500 روپیہ دے سکتے ہیں، آپ مدرسے کی تعمیرات میں اور اس کی جگہ میں بھی حصہ لے سکتے ہیں. یہ آخرت کا وسیلہ ہے اور آخرت میں یہ آپ کے بہت زیادہ کام آئے گا. مدرسے کی تعمیرات جب تک مدرسہ قائم و دائم رہے گا، الحمدللہ اللہ کے حکم سے اس کا سارے ثواب آپ کو اور آپ کی نسلوں کو اور آپ کے جو گزر چکے ہیں پیارے ان کو ملتا رہے گا. آپ اپنا نام بھی لکھوا سکتے ہیں، اور جتنی آپ میں ساتھ ہیں صاحب استاد ہیں تو مدرسے کی مدد کریں. نمبر 2، اگر آپ اپنا استخارہ کروانا چاہتے ہیں کسی بھی کام کے لیے، چھوٹا سا چھوٹا کوئی بھی مجبوری پریشانی ہے، گھر میں پریشانی ہے، گھر میں جادو ہے، کاروباری بندش ہے، اولاد جو ہے کہنا نہیں مانتی، کوئی بھی مسئلہ ہے، شادی کا مسئلہ ہے، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، کاروبار نہیں چلتا، یا بیمار ہیں، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، مسئلہ اور جگہ کا نام ہمیں سینڈ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بھرپور مدد کی جا سکے. ہمارا جو بھی عمل ہے یا وظیفہ ہے اس کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، تاکہ آخرت میں آپ کے لیے وسیلہ بنے، تاکہ آپ کے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے، آپ کی اولاد کو، آپ کے آنے والی نسلوں کو اس کا ثواب ملے، آپ کو آخرت میں اس کا ثواب ملے. ایک حدیث کو پلانا، اس کا ثواب کا جو اندازہ ہے وہ آپ کبھی بھی نہیں لگا سکتے. صرف ایک بات کو پلانا، کسی کی مدد کر دینا. اور ایک اور گزارش کی جاتی ہے کہ جب بھی آپ ہمارے چینل پہ آئیں، چینل کو پہلے سبسکرائب کریں، پھر اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں. اور اگر آپ مدرسے میں حصہ لینا چاہتے ہیں، اگر پاکستان میں رہتے ہیں، تو جو ہم آپ کو اگر آپ کو ای میل سینڈ کی جا رہی ہے، آپ اس ای میل پہ رابطہ کریں. اگر آپ سنسیئر ہیں یا اللہ کی راہ میں دینا چاہتے ہیں تو اس ای میل پہ رابطہ کریں اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، تاکہ جو رہائشی بچے ہیں، معصوم بچے، اللہ کا کلام پڑھنے کے لیے مدارس میں داخل ہوتے ہیں، ان کی مدد کی جا سکے اور ایک اچھا مدارس بنایا جائے جہاں پر اللہ کا کلام لیا جائے. کیونکہ اگر ہم مدارس کے بچوں کی مدد نہیں کریں گے، یا ہم مدارس یا اللہ کے گھر نہیں بنائیں گے، تو بہت زیادہ دین کا نقصان ہوگا، وہ بھی ذریعہ معاش کے لیے. دنیا میں در بدر ذلیل ہوں گے، اور اللہ کے کلام کو پڑھنے والا کوئی نہیں ہوگا، کوئی دنیا میں قرآن پاک پڑھنے والا نہیں ہوگا، اور نہ ہی مدارس بنیں گے.
تو اس لیے آپ سے پھر سے گزارش یہ بہن کرتی ہے کہ مدارس کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اللہ پاک سب کو توفیق عطا فرمائے. آپ کے اگر عزیز و قارب ہیں ان سب کو بھی یہ میسج سینڈ کریں, اپنے فیس بک پہ, ٹویٹر پہ, ہر جگہ یہ میسج کو سینڈ کریں, وظائف اور عمروں کو سینڈ کریں تاکہ اور بھی لوگ فیض یاب بھی ہوں اور اپنی آخرت کے لیے وسیلہ بھی بنا لیں. اسی کے ساتھ یہ چھوٹا سا پیغام ہے, اگر پسند آئے تو ضرور حصہ لیں. مدارس میں حصہ لینے سے آخرت میں اللہ پاک بہت بڑا وسیلہ آپ کو عطا فرمائیں گے. اور مدارس کا تعلق مسجد نبوی سے ہے تو سمجھے آپ مدارس میں نہیں مسجد نبوی میں خدمت کا آپ کو موقع ملا ہے اور اس کی خدمت کر رہے ہیں. اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے گا. اور رہی بات غیبی موقع کی, تو آج میں آپ کو غیبی موقع کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں. عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا, آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی, وہ آپ نے سننی ہے, اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے, خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے. پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے. غیبی موکل کا یہ عمل ہے. غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے, پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں. پڑھائی ہم کرتے ہیں, موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے, وہ آپ سنتے ہیں, اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے. فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں, آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں, چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں, آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں. کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں, اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا, کوئی ساحر نہیں کر سکتا, کچھ بھی نہیں کر سکتا, آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں. غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتا ہے اگر عملیات کرتے ہیں تو. غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ. تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں. عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں. آپ کہاں رہتے ہیں, آپ کا نام, آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے. بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں, لیکن جس جس کا نصیب تھا یا جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی ہم نے صرف ان کو دیا ہے. تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں, غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں, تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا جائے گا, استخارہ کیا جائے گا. اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں. یہ ہے غیبی موکل کا عمل, تو بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. تھوڑا سا اس کا طریقہ ہے, وہ آپ کو اختیار کرنا پڑے گا. انشاءاللہ الحمدللہ اس کا فیض انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ ہوتا جائے گا. ساتھ ساتھ ہم اب روحانیت کا بھی آپ کو عمل دیتے ہیں, وہ بھی آپ ساتھ ساتھ کریں گے انشاءاللہ. یہ غیبی موکل کا عمل تھا, تو جس کے بارے میں آپ نے بہت ساری آپ کی فرمائش ہے, یہ غیبی موکل ہے کیا؟ تو غیبی موکل کا یہ ہے کہ پڑھائی ہماری ہوگی, آپ صرف سوتے وقت ایک ریکارڈنگ سینڈ کی جائے گی, وہ آپ سنیں گے, تو موکلین کی حاضری آپ کے ساتھ ہونا شروع ہو جائے گی. ساتھ میں آپ کو مکمل ڈیٹیل اور ساتھ میں آپ کی مکمل رہنمائی بھی کی جائے گی. اسی یہی بس چھوٹا سا غیبی موکل کا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو, جنات, اسیب, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں. انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرا.